آئی ایزل جونیئر اسکول اکیڈمی شفیل کے غریب علاقے ڈارنل میں واقع ہے اور یہاں اکثریت تارکین وطن آباد ہیں جن کا تعلق پاکستان اور آزاد کشمیر سے ہے۔ پچھلے 30 سال میں پہلی دفعہ اسکول کی ہیڈ ٹیچر، اسکول کے اسٹاف، گورنرز اور والدین کے تعاون سے آف سٹیڈ نے دا کوالٹی آف ایجوکیشن، بیہیویئر اینڈ ایٹیٹیوڈ، پرسنل ڈیولپمنٹ، لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ، 4 شعبوں میں اسکول کو اچھے گریڈ سے نوازا۔ غربت سے نکلنے کا طریقہ تعلیم ہے، اچھی تعلیم ہو تو پھر آئی تھنک دیٹ میڈ مائی جاب ایزی۔ سب سے پہلے ہم لوگوں نے شروع کیا، لیڈرشپ ٹیم نے یہی کام کیا کہ ٹیچنگ اینڈ لرننگ جو کریکولم ہم سکھاتے ہیں بچوں کو، اس کو دیکھنا کہ کیا ہم لوگ بچوں کو سکھا رہے ہیں، پھر کیسے ان کو سکھاتے ہیں پڑھنا۔ 29 سال سے یہاں اسکول میں کام کر رہا ہوں تو میرے ہوتے ہوئے یہ پہلی رپورٹ آئی ہے جس میں 4 ایریوں میں وہ کور کرتے ہیں، جیسے ٹیچنگ ہے، مینجمنٹ ہے، یہ سب، اور یہ پہلی دفعہ اتنی اچھی رپورٹ آئی ہے۔ جب سے میں اسکول میں آئی ہوں تو دس از دا فرسٹ ٹائم کہ میں نے دیکھا ہے کہ اتنی ہم نے بگ اچیومنٹ کی ہے، یعنی کہ ہر ہماری جو آفٹر رپورٹ آئی ہے بہت اچھی آئی ہے اور ہمیں بہت خوشی ہے اس کی۔ Actually get some good news educationally, we can promote that among all our community. راشد خان، جیو نیوز، شفیلڈ۔